نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. وہ امور جو روزے کی حالت میں جائز نہیں. پہلا، غیبت کرنا. اس کے جو تفصیلات ہے وہ استقبال رمضان کے لیکچر میں آپ سن سکتے ہیں. جھوٹ بولنا، یہاں میں ان شارٹ بتاؤں گی مختصر. گالی دینا، لڑائی جھگڑا کرنا روزے کی حالت میں بادرجہ اولا ناجائز ہے. ویسے بھی یہ چیزیں ناجائز ہیں، ایسا نہیں ہے کہ روزے ختم ہو یا ابھی شروع نہیں ہوئے تو آپ یہ سارے کام دھڑلے سے کرتے رہے کہ ابھی کون سا رمضان ہے. یہ ویسے بھی یہ ساری چیزیں ناجائز بھی ہیں، یعنی جائز نہیں ہے، گناہ کبیرہ بھی ہیں. غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، گالی دینا اور لڑائی جھگڑا کرنا، لیکن روزے میں تو یہ بات درجہ اولا ناجائز ہو جاتی ہے، یعنی مزید بڑھ جاتی ہے اس کی کہلے شکل اور اس کے گناہ اور اس کا عذاب بھی زیادہ ہو جاتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزہ رکھ کے جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا ترک نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کو اس بات سے کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے. اسے بخاری نے روایت کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ ڈھال ہے، لہذا جب کوئی روزہ رکھے تو فوش باتیں نہ کرے، بیہودہ پن نہ دکھائے. اگر کوئی دوسرا شخص روزے دار سے گالی گلوچ کرے یا جھگڑے تو روزہ دار کہہ دے، بھائی میں روزے سے ہوں، تمہاری باتوں کا جواب نہیں دوں گا. اسے بخاری نے روایت کیا. تو ڈھال کس لیے ہوتا ہے؟ مجاہد جب جنگ کرتا ہے، جہاد کرتا ہے، تو دشمنوں کے تیر سے بچنے کے لیے، وار سے بچنے کے لیے ایک ہاتھ میں پینی رکھتا ہے، بازو کے ساتھ ڈھال، اسے آگے کر لیتا ہے اور وہ اس کو دشمن کے تیروں سے اور دشمنوں کے وار سے بچاتی ہے. تو روزہ بھی ڈھال ہے جو آپ کو ان چیزوں سے بچانے کا کام کرتا ہے، اگر کہ بشرطیہ آپ اس کو ڈھال اپنے لیے بنائیں. روزے کی حالت میں بیہودہ، فوش اور جہالت کے کام کرنا یا گفتگو کرنا منع ہے. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ روزے کے بغیر آپ جو مرضی کریں اور رمضان کے مہینے میں ایک مہینے کے لیے اس کو بند کر دیں، یہ ویسے بھی گناہ کے کام ہے اور روزوں میں تو خاص طور پہ اس سے بچنا چاہیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں بلکہ بہودہ اور فوش کاموں سے رکنے کا نام ہے، لہذا اگر روزے دار سے کوئی گالی گلوچ کرے یا جہالت سے پیش آئے تو اسے کہہ دینا چاہیے، میں روزے سے ہوں، یعنی تمہارا جواب نہیں دوں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، روزے کی حالت میں کسی کو گالی نہ دو، اور اگر کوئی دوسرا گالی دے تو اسے کہہ دو، میں روزے سے ہوں، اگر کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، یعنی غصہ جاتا رہے. جو روزہ دار اپنی شہوت پہ قابو نہ رکھتا ہو، اسے بیوی کے ساتھ بغل گیر ہونا یا بوسہ لینا جائز نہیں. کل کی کلاس میں تھا نا کہ جائز ہے، لیکن جیسے میں نے وہاں بھی کہا تھا کہ اگر کوئی اپنے جذبات پہ قابو نہ رکھ سکتا ہو، شہوت پہ اسے کنٹرول نہ ہو، تو اسے پھر چاہیے کہ وہ جب روزے کا ٹائم شروع ہو جائے اور افطار تک اپنی بیوی کے قریب نہ بیٹھے یا بوسہ نہ لے یا بغل گیر نہ ہو، کیونکہ اس سے پھر اس کو اگر شہوت پہ کنٹرول نہیں ہوگا تو یہ چیز اس کے روزے کو پھر توڑنے کا سبب بنے گی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ لیتے اور بغل گیر ہوتے، لیکن یعنی حق کرنا کہہ لیں، لیکن وہ اپنی شہوت پر سب سے زیادہ قابو پانے والے تھے. اسے بخاری نے روایت کیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسول تھے. اللہ تعالیٰ نے کچھ ان کے اوپر کچھ عنایتیں، بلکہ بہت سی عنایتیں عام لوگوں کی نسبت زیادہ کی ہوئی تھی، تو اس میں یہ بھی تھی کہ انہیں کنٹرول تھا کہ وہ اپنے شہوت پہ کنٹرول رکھ سکتے تھے. تو
باقی لوگوں کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کس قدر انہیں اپنے اوپر کنٹرول ہے، ورنہ ادروائز اس سے دور رہیں تو بہتر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کی حالت میں بیوی سے بغل گیر ہونے کے بارے میں سوال کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اجازت دے دی۔ پھر ایک اور آدمی آیا اور اس نے وہی سوال پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی وہ بوڑھا تھا، اور جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ جوان تھا۔ ابو داؤد نے روایت کیا۔ روزے کی حالت میں کلی کرتے وقت ناک میں پانی اس طرح ڈالنا جائز نہیں کہ حلق تک پہنچنے کا خدشہ ہو۔ آپ ڈالیں، صاف کریں ناک، اسی طرح منہ بھی جب آپ کلی کریں، لیکن کوشش کریں، احتیاط کریں کہ پانی حلق تک نہ جائے۔ حضرت لقیت بن صبرہ اپنے باپ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وضو کے بارے میں مجھے کچھ بتائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضو پورا کرو، انگلیوں کے درمیان خلال کرو اور ناک میں اچھی طرح پانی ڈالو، لیکن اگر روزہ ہو تو پھر ایسا نہ کرو۔ اسے ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا۔ یعنی پھر ایسا نہ کرو سے مراد کیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ پھر وہ پانی حلق تک چلا جائے اور روزے کو مکروہ کر دے یا روزے کو توڑنے کا سبب بنے۔ تو یہ چند چیزیں، اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں، لیکن جیسے میں بارہا آپ کو کہتی ہوں کہ مزید سوال ہیں تو آپ کر لیں، کلاس کے آخر پہ ہم سوالوں کا سیشن کرتے ہیں، اور اگر کوئی واٹس ایپ پہ یہ سن رہا ہے تو پھر وہ میرے پرسنل پہ فون کر، میسج کر کے، وائس میسج کر کے مزید سوال کر سکتا ہے۔ باقی بہت سی بکس ہیں، بہت سی لیکچر آپ کو ملیں گے، آپ کے بہت سے سوالوں کے جواب کے گروپ بھی ہیں، آپ وہاں بھی سوال کر کے مزید روزے کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، اور وقت کو ضائع مت کیجیے گا رمضان کے مہینے میں۔ جیسے میں ناقص سے یہ بھی کہوں گی کہ یہ بھی جائز نہیں کہ آپ لوڈو کھیل کے، کیرم کھیل کے، یا موبائل پہ گیم کھیل کے، یا ڈرامے دیکھ کے اپنا ٹائم پاس کریں، یا رسالے پڑھ کے، ناول پڑھ کے، کہانیاں پڑھ کے اپنا ٹائم ضائع کریں۔ آپ اس وقت کو قرآن پڑھ کے، احادیث کو سیکھ کے، ترجمہ سیکھ کے، تفسیر سن کے، لیکچر سن کے، اس کو یعنی پازیٹیو کاموں میں استعمال کر کے، تسبیحات میں اضافہ کر کے، نوافل میں اضافہ کر کے اس مہینے کو بہترین طریقے سے گزار سکتے ہیں۔ اس کی نیکیاں جمع ہو جائیں گی، آپ کے خزانے میں پہنچ جائیں گی، تو انشاءاللہ یہ ساری آخرت میں آپ کے کام آئیں گی، اور دنیا میں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ اس کی کتنی برکات ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔